बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। और निस्बतन एक तवील गैर हाज़िरी के बाद एक बार फिर से मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। स्टूडियोज़ में मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। तो शामी साहब, बड़ी गैर हाज़िरी रही, आपकी ज़ियारत भी आई नसीब हुई और नाज़रीन भी बहुत पूछते रहे, तो बिलाखिर तौफ़ीक हुई, मौका मिला कि वापस आया हूँ। अब नेगेटिव हो गया? अब मैं मुकम्मल नेगेटिव हूँ सर, मुसलसल पॉजिटिव जा रहा था सर, तो अब अल्लाह के फजल से, आपकी दुआ से और देखने वालों की मोहब्बत से नेगेटिव हूँ और वापस स्टूडियो। ये मर्ज़ ऐसा है कि पॉजिटिव होना जो है वो मुसीबत का बायस हो जाता है, हालांकि अमूमन पॉजिटिव रहना चाहिए, और नेगेटिव होना जो है वो राहत का बायस होता है। जी हाँ, तुम्हारा अल्लाह का शुक्र है कि आप बखैरियत वापस, अल्हम्दुलिल्लाह सर, और ये मरहला तमाम हुआ। ऐसा ही। तो सर, आज प्रोग्राम में हम बात करेंगे मोहतरमा डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान साहिबा की। कल एसी सियालकोट से उलझ पड़ी, तल कलामी हुई, उसके बाद मुसलसल ये मामला ख़बरों की ज़िनत बना है। सोशल मीडिया पर आवाम मुसलसल 2 दिनों से इस वाक़े को डिस्कस कर रही है, सियासतदानों के बयानात भी आ रहे हैं और चीफ सेक्रेटरी ख़ुद एसी सियालकोट की हिमायत में खड़े हुए। यही नहीं बल्कि उस्मान डार साहब, उनका ताल्लुक भी उसी इलाके से है, वो भी इन एसी साहिबा के मोतरफ निकले हैं। दूसरा, हुकूमत ने जो इंतखाबी इस्लाहात का पैकेज मुतारिफ करवाया, उस पर अपोजिशन का क्या मौक़िफ़ है, और कराची का NA 249 का ज़िमनी इंतखाब, वहाँ भी सूरत हाल दिलचस्प रही। इन मामलों पर बात करेंगे। सबसे पहले सर ज़रा डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान साहिबा की उससे बात पहले तो आप देखें ना कि जो चौधरी बरादरान हैं, हाँ जी, वो चौधरी शुजात हुसैन साहब और चौधरी परवेज़ अली साहब, उनके बारे में जो इंक्वायरी चल रही थी कई बरस से, असासा जात और बियॉन्ड मीन्स, जी, एसेट बियॉन्ड मीन्स, एसेट्स बियॉन्ड मीन्स, वो बंद कर दी गई है। नैब ने अदालत में दरख्वास्त दी, अदालत ने उसे कबूल कर लिया। आज जो एडमिन जज हैं एहतसाब अदालत लाहौर के शेख सजाद साहब, उनके जो फैसले का नुक्ता है, उन्होंने कहा जी कोई सबूत मिला ही नहीं है। तो चौधरी साहब को मुबारक, शुजात हुसैन साहब को भी, परवेज़ अली साहब को भी, ईद से पहले ईद हो गई, चौधरी मंसूर अपने मोनिस अली साहब को भी ईद से पहले ईद हो गई उनकी। हकीकत यह है कि राब्ता अवाम के हवाले से, लोगों के दुख सुख में शरीक होने के हवाले से, इस घराने से बेहतर घराना पाकिस्तान में नहीं देखने में आया। और चौधरी परवेज़ अली साहब वज़ीर आला रहे, ठीक है, और शुजात हुसैन साहब 2 माह के लिए या 3 माह के लिए वज़ीर आज़म रहे जी। और चौधरी परवेज़ अली साहब ने अपना बहुत नक्श छोड़ा है पंजाब पर, ये बात तो और पंजाब के जो बेहतरीन वज़राए आला हैं उनमें वो शुमार होते हैं। ठीक है, और इंतहाई मुतदल मजाज, अच्छी टीम मुंतखब की, उनको अहदाफ दिए, नए नए जनाब अदारे कायम किए, 1122, फिर इंडस्ट्रियल जोन, फिर ट्रैफिक पुलिस, यानी एक और फिर एमरजेंसी जो है अस्पतालों की, उनमें अद्वियात की फराहमी, तो एक लंबी, फिर तालीम जो है उस तरफ, उस पर तवज्जो। तो चौधरी परवेज़ अली साहब जो हैं वो हमारे दिल में बसते हैं। चलें, उनको और शुजासा को मुबारक हो। मैं समझता हूँ उनको भी मुबारकबाद, वरना असासा जात केस अमूमन गले पड़ जाता है, हमने जो तारीख देखी अभी तक मौजूदा। लेकिन बहरहाल मैं समझता हूँ कि ये बड़ी अच्छी खबर है। रमज़ान में ईद से पहले ईद हो गई। चले, अब मैं आ जाता हूँ डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान साहिबा की जानिब, जो कल अपने हलके में थी। वहाँ वो एक रमज़ान बाज़ार का दौरा कर रही थी, तो असिस्टेंट कमिश्नर सियालकोट जो हैं सोनिया सदफ साहिबा, वो उनके हमरा थी। क्या हुआ आप खुद देखिए। प्लेस करें, नीचे प्लेस करें, आपकी ये ड्यूटी है, आपके स्टाफ की ड्यूटी है कि जितना 3rd क्लास स्टूडेंट है यहाँ से मैं ये भी गवर्नमेंट ने लगाया ना, इस पे ये लोगों के लुटेरों के हाथ में लोगों को छोड़ दो, तो गवर्नमेंट यहाँ पे भी जवाब दे। तो आपका फर्ज है, आप तनख्वाह इस चीज़ की लेती हैं, मैं तनख्वाह इस चीज़ की नहीं लेती हूँ, आप लेती हैं कि क्या देखें क्या गलत हो रहा है। मैडम मुझको नाम से बात की जाती है उस वक्त से, कभी आपको कहाँ से हम बरामद कर रहे हैं, आप विजिट पे आई हैं, आप तो राश सबके लिए है, आपके लिए आप कोई आसमान से उतरी हुई है? बिल्कुल आसमान से नहीं उतरी हुई, बाकियों के लिए राश नहीं है, आपको ज़्यादा जान अजीज है, उनकी जान है जैसी, आपकी हरकतें ही नहीं है ऐसी वाली, जिस को लगाया उससे पूछते हैं ये तरीका क्या नहीं है तुम्हारा, तुम VIP ड्राइंग रूम में बैठो जाके, ये कौन सा तरीका तुम्हारा। ये बयान जब मंजर आम पर कल आया तो उसके बाद एक हाहाकार मच गई। कुछ लोग ऐसे थे जो फिरदौस आशिक अवान साहिबा की
کو داد دے رہے تھے کہ بہت اچھا کیا، یہ جو نوکر شاہی ہے یہ عوام کو جواب دہ ہونا چاہیے ان کو، لیکن یہ اپنے قد کاٹ سے آگے نکل چکے ہیں، آپ نے درست کیا، ان کی مرمت کی، مذمت کی۔ کچھ لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ نہیں ڈاکٹر صاحبہ یہ لب و لہجہ آپ کو زیب نہیں دیتا، اس طرح سے بات کرنا مناسب نہیں۔ دیکھیے چیف سیکریٹری خود جو ہیں انہوں نے ایک بیان جاری کیا، اپنے تحفظات سے آگاہ کیا، اس پر ایک طرح سے احتجاج کیا وزیر اعلیٰ کے پاس، اور آج وزیر اعلیٰ نے رپورٹ بھی مانگ لی ہے ان سے۔ دونوں تھے، ڈاکٹر صاحب بھی موجود تھیں اور چیف سیکرٹری بھی موجود تھے، اور بعد میں کچھ دیر پہلے بھی فردوس عاشق عوان صاحبہ نے یہ کہا کہ چیف سیکرٹری صاحب کو حقائق مسخ کر کے پیش کیے گئے ہیں۔ اور آج پنجاب اسمبلی میں ایک قرارداد بھی پیش ہو گئی، ڈاکٹر صاحبہ کو اتارا جائے عہدے سے۔ حنا پرویز بٹ صاحبہ نے، جو مسلم لیگ نون کی رکن اسمبلی ہیں، انہوں نے کہا کہ یہ معافی مانگے اور ان کو عہدے سے نکالا جائے، ختم کیا جائے ان کا عہدہ۔ دیکھیں جو ڈاکٹر صاحبہ جو ہیں ان کو غصہ تو آیا ہے، وہ غصے میں رہتی ہیں، اپوزیشن سے ڈیل کرتی ہیں نا، تو بیچاری وہ جو اسسٹنٹ کمشنر ہیں ان کو بھی شاید انہوں نے سمجھا کہ کوئی اپوزیشن کی نمائندہ ہے۔ دیکھیں احتساب تو ہونا چاہیے، جواب دہ سب کو ہونا چاہیے، لیکن کچھ طریقے سے ہونا چاہیے۔ اگر ڈاکٹر صاحبہ کو شکایت پیدا ہوئی تھی، وہ اسسٹنٹ کمشنر سے بالکل جواب طلب کرتی، اس کے بعد میٹنگ بلا لیتی، یا ایک جو کچھ دیکھا تھا اس پر ان سے اور وہ وزیر اعلیٰ کو رپورٹ کر دیتی، اور ان کی جواب تبلیغ کی جاتی۔ جو بڑے دیکھیے جو ہمارے افسر ہیں وہ بھی بہت کام کر رہے ہیں، انتھک کام کر رہے ہیں۔ اب رمضان بازاروں میں کرونا سے ایس او پیز اس کی جو ہے اس کو آبزرو کرنا پڑتا ہے، وہ بھی انسان ہے آخر، اور پڑھے لکھے لوگ ہیں، اور ان کی عزت جو ہے عزت ان کی جانی چاہیے، اور عزت تو سب کی جانی چاہیے۔ تو ڈاکٹر صاحبہ جو ہیں میرا خیال مناسب ہوگا کہ وہ اس پہ سوری کر دیں۔ نہیں وہ کیوں کریں، انہوں نے تو آج اس کا دفاع کیا، اور ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ یہ اپوزیشن کو لتاڑا، اور کہا کچھ صحافی ایسے ہیں جو بی ٹیم بنے ہیں اور تنقید کرنے والوں کو خوب انہوں نے کھری کھری سنائی کہ میں وہاں پہ عوامی خدمت کے لیے موجود تھی، کسی شاہی خاندان کی وکالت کرنے کے لیے موجود نہیں تھی۔ لیکن ایک بات البتہ ضروری، وزیر اعظم کے جو معاون خصوصی ہیں عثمان ڈار صاحب، انہوں نے ایک ٹویٹ کیا رات گئے 11:05 پہ، انہوں نے کہا کہ سیالکوٹ نشر بھی کیجئے گا کہ سیالکوٹ کے رمضان بازار میں اسسٹنٹ کمشنر سونیا صدف کے ساتھ پیش آئے ناخوشگوار واقعے پر افسوس ہوا۔ میں ذاتی طور پر اے سی سونیا صدف کو جانتا ہوں، وہ ذمہ دار اور قابل آفیسر ہیں۔ خواتین کا ہمارے معاشرے گورننس سسٹم میں کردار انتہائی خوش آئند ہے جسے سراہا جانا چاہیے۔ دیکھیے ایک تو اسسٹنٹ کمشنر جو ہیں وہ اسٹیٹ کی ملازم ہے، ریاست کی، کسی کی ذاتی ملازم نہیں ہے، کسی پارٹی کی ملازم نہیں ہے، پھر وہ خاتون ہیں۔ تو ڈاکٹر فردوس عاشق عوان صاحبہ جو ہیں انہوں نے جو الفاظ استعمال کیے، بلکہ انہوں نے تو لگانے والے جو ہیں ان کا تقرر کرنے والے، ان کو منصب پہ متمکن کرنے والے، ان کے بارے میں بھی ایک بڑا بھاری بھرکم لفظ استعمال کیا۔ وہ ایسا جملہ جو ہم نشر نہیں کر سکتے کیونکہ ہمارے اپنے کوڈ آف چیف کنڈکٹ سیکرٹری نے مقرر کیا ان کو کہ وہاں، آپ کو کس فلاں نے تعینات کیا اور لگایا، یہاں یہ پر پوچھ چیف نہیں ہے۔ منسٹر نے تعین کیا، تعینات کیا ان کو۔ بہرحال جو بھی ہے، ایک ڈاکٹر صاحبہ کو غصہ آ گیا ہوگا، ٹھیک ہے غصہ آ سکتا ہے، لیکن غصہ جو ہے وہ اس طرح نہیں آنا چاہیے۔ میں تو اس پہ دیکھیں یعنی ماضی آپ میں سمجھتے ہیں کہ یہ معاملہ جہاں پہنچا، جو میں نے ویژولز دکھائے، بیانات سنائے، یہ وہاں بھی تھم سکتا تھا، سلجھایا جا سکتا مناسب تھا، وہ اتنا چیختی نہ، ان سے کہتی بعد میں گفتگو کر لیتی، دفتر میں بلاتی، وہاں ان سے بات کر لیتی، وضاحت لے لیتی، اور اس نے کہا گرمی بہت ہے، کچھ پھل خراب ہو بھی سکتا ہے، دیکھیے لوگوں کے سامنے اس سے آپ تالیاں تو بجا سکتے ہیں، میں سناؤں ذرا وہ کیا کہہ رہی تھی۔ لیکن وہ جو ایڈمنسٹریشن ہے نا اس کی سبکی ہوتی ہے، اس کا وقار بھی برقرار رکھنا چاہیے۔ تو ڈاکٹر صاحب نے پرانی بات کی، یعنی ہمارے جو مختلف ادوار میں مختلف لوگ تجاوز کرتے رہے ہیں سرکاری افسروں پہ، کبھی کسی نے ہتھ کڑی لگا دی، کبھی کسی نے معطل کر دیا، کبھی کسی کی کوئی بےعزتی کر دی۔ یہ اچھی بات، تقلید اچھی باتوں کی ہوتی ہے، جو اچھی باتیں نہیں ہیں ان کی تقلید نہیں کی جانی چاہیے۔ یہ آپ درست کہہ رہے ہیں، کیونکہ کل جب ڈاکٹر صاحبہ نے آج بھی کہا کہ میں لیٹ نائٹ آئی، پھر آ کے میں نے دیکھا سوشل میڈیا پر کیا ہو رہا ہے، میڈیا پہ کیا ہو رہا ہے، تو رد عمل انہوں نے دیا۔ تو کل بھی انہوں نے رانا ثناءاللہ صاحب کا جو بیان تھا جس میں وہ لاہور کی انتظامیہ کو مخاطب کر کے دھمکیاں میں اس لہجے میں بات وہ بھی کی، اچھی بات نہیں تھی، جو کہ نامناسب غلط بات۔
اس بیان کو انہوں نے ٹویٹ کیا کہ کرپٹ شاہی خاندان کی جعلی راجکماری کے نزدیک ان کے ابا جی چچا اور رانا ثناءاللہ کی بیوروکریٹس اور ان کی اولادوں کو دی گئی دھمکیاں حلال، جبکہ اے سی کی دانستہ کوتاہی کی نشاندہی کرنا حرام ہے۔ یعنی وہ کہہ رہی ہیں کہ عوام جان چکے ہیں کہ شاہی خاندان کرپٹ لٹیروں کا مقصد کرپشن بچانا، جبکہ ہمارا مقصد عوامی مفاد کا تحفظ۔ مریم نواز نے بھی اس پر احتجاج کیا اور اسسٹنٹ کمشنر جو ہے ان کا ساتھ دیا۔ لیکن ڈاکٹر صاحبہ جو ہیں، میں تو سمجھتا ہوں جو سیاسی حریفوں کے بارے میں جو زبان استعمال کرتی ہیں اس سے بھی گریز کریں، الفاظ شائستہ بھی ہو سکتے ہیں، بات اچھے طریقے سے بھی کہی جا سکتی ہے۔ میری گزارش ہے، باقی ان کا اپنا اسلوب ہے، جی ہاں، ایک پہلوانی انداز ہے، وہ پھر جس طرح کی بات کریں گی اس طرح کی بات سنیں گی۔ فاروق حبیب صاحب جو ہمارے وزیر مملکت برائے انفارمیشن بنے ہیں، ان کا بھی ایک بیان تھا، وہ یہ کہہ رہے تھے کہ اس حد تک جانے سے معاملے کو روکا جا سکتا تھا، یعنی جہاں بھی کچھ سوچ سمجھ پائی جاتی وہ یہ سمجھتے ہیں یہاں نہیں آنا چاہیے تھا۔ اچھی بات نہیں ہے، اور اس پہ سوری کر کے بات آگے چلنا چاہیے۔ جو کچھ بھی غلطی ہو اس طرح چیخ نہیں سر، بالکل حق ہے، بالکل حق ہے ڈاکٹر صاحبہ کہ کسی بھی عوامی نمائندے کا پوچھیں، جواب طلبی کریں، نشاندہی کریں کہ آپ غلط ہیں، آپ کوتاہی کر رہے ہیں، لیکن یہ کہنا کہ آپ کو کس فلاں نے تعینات کیا، میں اپنے دفتر میں بیٹھتا ہوں، ہمارے دفتر میں جو کولیگز ہیں ان کے بارے میں بے شمار شکایات لے کر لوگ آتے ہیں۔ میں نے کبھی کسی شکایت کرنے والے کے سامنے اپنے سٹاف کے کسی رکن کی بے عزتی نہیں کی، کبھی اس کے ساتھ توہین آمیز سلوک نہیں کیا۔ شکایت لے کے رکھتے ہیں، پھر اس کی تحقیقات کرتے ہیں، چلے میں آپ جواب بھی طلب کرتے ہیں۔ ایک اور ذرا نمونہ پیش کر دوں آپ کو یاد ہے ایک صاحب تھے خرم لغاری صاحب جو ناراض بھی وہ تو نوجوان ہے خرم لغاری، ہم نے پروگرام میں بھی ان کو لیا تھا، لیکن کوئی غیر متوازن ہے اپنی گفتگو میں بھی، اور میرا خیال ہے انہیں روزہ شاید زیادہ لگ رہا تھا۔ ان کو بھی ذرا غور کرنا چاہیے اپنی اداؤں پہ۔ سناؤں ذرا کیا کہہ رہے ہیں؟ ایک اسسٹنٹ کمشنر سے الجھے ہیں، دیکھیے ان کی ٹیلی فونک کال جو ہے وہ باہر آئی ہے، لیک ہوئی ہے، دیکھیے وہ کیا فرما رہے ہیں۔ آپ جب چاہیں میں ادھر آج آپ آ جائیں، وزٹ کراتے ہیں جی۔ نہیں آپ نے مجھے بولا نا آپ ریڈی ہو تو میں آ رہا ہوں، ریڈی ہو تو میں نے سب کو بولا ہے، کبھی سے سب کو بول دی ہے کیا سر کو سیدھی جگہ بات ہے۔ میں نے کہا آپ یہ چیز نے کہا سر میں ریڈی ہوں، آ جائیں۔ میں نے کہا سر میں جا رہا ہوں ان کے پاس۔ کہاں آنے مجھے بتائیں، کہاں آنے مجھے بتائیں۔ نہیں میری کو آپ کے ساتھ لڑائی تھوڑا ہے جی، میں تو ادھر سر آپ لڑائی کرنا چاہ رہے ہیں، میں آ رہا ہوں اور حکم کریں۔ نہیں میں نے کیوں آپ سے لڑائی کرنی ہے؟ میں لڑکا ہوں، عزت جیسی مجھے لڑکے کی فکر نہیں ہے، بڈھے آپ ہو، ہاں جی خاندان میں کیا بچے گا، بڈھا مار کھا کے آ گیا، میں تو لڑکا ہوں، کیا جائے گا میرا؟ کچھ بھی نہیں جائے گا، یاد رکھیے گا۔ نہیں میں نے آپ کے ساتھ کیوں لڑائی کرنی ہے جی؟ وہ بیچ میں کہیں فون بند ہوا، اس پہ وہ بھرم ہوئے تو انہوں نے کہا کہ جناب بیٹری ختم ہو گئی تھی، میں نے آپ سے کیوں لڑنا ہے۔ اب یہ ہے کہ ایک جنابوالا کے پولیس افسر ہیں، ان کے ساتھ ایم پی اے جو ہیں انہوں نے ٹیلی فون کیا، وہ ٹیلی فون کہیں کٹ گیا، وہ انہوں نے تحریک استحقاق پیش کر دی، وہ اس پہ ہنگامہ ہو گیا اسمبلی میں۔ تو بھائی تحمل سے کام کریں، کوئی ایک اتنا غصہ جو ہے، غصہ اس وقت آتا ہے جب آپ پرفارم نہیں کر رہے ہوتے، یہ بھی مسئلہ ہے نا۔ اگر آپ پرفارم کر رہے ہوں، لوگ آپ کو داد دے رہے ہوں۔ اب وزیر اعظم عمران خان اسلام آباد پہنچے ہیں، کمشنر اسلام آباد ان کے ساتھ تھے، جو سی ڈی اے کے چیئرمین بھی ہیں، حمزہ شفقات صاحب، نہیں سی ڈی اے کے چیئرمین نہیں، وہ علی احمد جی جو کہ بیٹے ہیں سعید مہدی صاحب۔ جی ہاں، حمزہ شفقات تو ڈپٹی کمشنر ڈی سی ہیں بالکل۔ تو وہ مختلف دکانوں پہ گئے ہیں، ان کی فلم بنی ہے، تصویریں آئی ہیں، اس پہ بھی تنقید ہو رہی ہے، کرفیو لگا ہوا تھا، لوگ نہیں تھے، یہ ساری باتیں ہوتی رہتی ہیں۔ میری بات سنیں سر، اگر وزیر اعظم باہر نہ نکلیں، ایسے دورے نہ کریں تو تنقید، اگر وہ نکل ہی آئے ہیں کسی مارکیٹ کا دورہ کرنے کے لیے تو تنقید، وہ تو جو مخالف ہیں ان کو تو اور طریقے سے دیکھتے ہیں، اور جو موافق ہیں اس کو اور طریقے سے دیکھتے ہیں۔ بہرحال وزیر اعظم کو چاہیے کہ لوگوں سے ملیں، ان میں گھل مل جائیں، ان کی بات سنیں، اور ہماری مگر یہ جو ابھی علامہ طاہر اشرفی صاحب نے اطلاع دی ہے کہ وہ طاق راتیں جو ہیں رمضان مبارک کی آخری وہ انشاءاللہ مسجد نبوی میں گزاریں گے، اور وہاں پر جو سعودی شاہ نے دعوت دی تھی اس پر وہ پہنچ رہے ہیں سعودی عرب میں۔ کنگ سلمان کی، محمد بن سلمان کی دعوت پر جا رہے ہیں، باجوہ صاحب بھی ان کے ساتھ ہوں گے، قمر باجوہ صاحب، اور دونوں جائیں گے، اور سعودی عرب سے ہمارے تعلقات جو ہیں وہ کافی بہتر ہو گئے ہیں، جو کچھ غلط فہمیاں تھیں وہ چھٹ گئی ہیں، اور میرا خیال ہے کہ اس کے اچھے مثبت نتیجے نکلیں گے، اور پاکستان اور سعودی عرب اور ایران کے درمیان بھی اب مصالحت کی بات ہو رہی ہے، کچھ سعودی عرب کا لہجہ بدلا ہے،
ایران کا لہجہ بھی بدلا ہے, قطر کو بھی دیکھ لیں, قطر سے بھی قطر سے بھی معاملہ بہتر فہمی ہوا کی ہے. بات چل پڑی ہے. تو یہ جو اصل میں, اور خود دیکھیے ہم بھارت کے معاملے میں بھی ہمارے یہاں سوچ پیدا ہوئی ہے کہ کوئی بہتر تعلقات ہونے چاہیے, بات چیت سے اس پر سر آپ سے ایک پوری نشست کرنی ہے اس موضوع پر, جو پاک بھارت تعلقات ہیں, ہماری قیادت کا جو ویژن ہے اور بھارتی قیادت جو چاہتی ہے, انٹرنیشنل جو فورسز جو سوچ رہی ہے, اس پر آپ سے پوری نشست کرنی ہے. اس کے ساتھ تو یہ نا, ہمارے ہاں کے جو سیاسی رہنما ہے, ہماری اپوزیشن پارٹیز ہے, ہماری حکومت کی پارٹی ہے, وہ بھی بیٹھے ہیں, محبت سے بات کریں, خفت سے بات کریں. اگر آپ پوری دنیا میں آپ مفاہمت کی بات کر رہے ہیں تو گھر کے اندر مفاہمت کیوں نہ ہو؟ لڑائی کی بھی کوئی حدود ہونی چاہیے, کوئی طریقہ ہونا چاہیے, گھر کے اندر تو مفاہمت کوئی وقت ہونا چاہیے. ہے ہی نہیں. تو یہاں تو آپ دیکھیے جن کے درمیان مسلم لیگ نون کے اور پیپلز پارٹی کے درمیان مفاہمت تھی, وہ مفاہمت باقی نہیں رہ سکتی. وہ این 249 کے انتخابات میں تو کھول کے رکھ دیا. اور انتخابات میں جو جھگڑا, اولاً تو یہ کہ پی ڈی ایم جو ہے اس کو نقصان پہنچا ہے, اس کے بعد دونوں پارٹیوں کے امیدوار مقابلے میں تھے. اب مفتاح اسماعیل صاحب دوبارہ چند ووٹوں سے ہار گئے, وہ ان کے جو مندوخیل ہیں وہ چند ووٹوں سے جیت گئے. اب وہ دوبارہ گنتی کی درخواست لے کر چلے گئے, اچھی بات ہے, دوبارہ گنتی کرا لیں. لیکن سر پیپلز پارٹی کے حوالے سے اطلاع یہ ہے کہ پیپلز پارٹی جو دوبارہ گنتی کی درخواست ہے نا, اس کی مخالفت کرنے کا انہوں نے فیصلہ کیا ہے. کل وہ الیکشن کمیشن میں باقاعدہ اپنے وکیل کے ذریعے جائیں گے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ دوبارہ گنتی مسترد ووٹوں کی ہو سکتی ہے. یہ جو دوبارہ گنتی کی درخواست ہے یہ قانونی اور آئینی طور پر غلط ہے. تو یہ مزید دلچسپی کا معاملہ ہے. ایک بریک لے لوں سر, ذرا بریک کے بعد ذرا 249 کا ذکر بھی کرتے ہیں, اور جو انتخابی اصلاحات کا پیکج حکومت متعارف کروانا چاہ رہی ہے جس کی مخالفت کر رہی ہے نون لیگ, اس پر بات بھی کرتے ہیں. اور شامی صاحب کا انالیسس ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. تو ہم بات کر رہے تھے این 249 کے ضمنی انتخاب کی, خاصا دلچسپ رہا, کنٹروورشل بھی ہوا. پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے رہنما ایک دوسرے کے خلاف کھل کر سامنے آئے. اب یہ اطلاع ہے جو میں نے بریک سے پہلے عرض کی کہ پیپلز پارٹی دوبارہ گنتی کی درخواست کی مخالفت کرے گی. اور دوسرا, مولانا ایکٹیو ہوئے, کوشش کریں پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی قیادت کو سمجھائیں کہ جی آپ تھوڑا سیز فائر کریں, بیان بازی بند کر دیں. تو ایک یہ ہو گیا. سر دوسرا جو انتخابی اصلاحات کا پیکج متعارف کروایا, پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو ہمارا الیکشن ایکٹ ہے نا 2017 کا, اس میں یہ بات لکھی ہوئی, پہلے یہ ہوتا تھا کہ گنتی دوبارہ ہوتی نہیں تھی, الیکشن ٹریبونل کے پاس جانا پڑتا تھا اور ایک سال معاملہ لٹک جاتا تھا. اب اس میں پھر یہ شک رکھی گئی ہے کہ اگر فرق جو ہے نا 5% سے کم ہو, یا اس طرح کا فرق ہے, اگر فرق بہت کم ہو تو گنتی دوبارہ ہو سکتی ہے یا گنتی دوبارہ ہونی چاہیے. تو اب گنتی دوبارہ جو ہے وہ تو الیکشن کمیشن نے حکم دے دیا ہے. پیپلز پارٹی اگر چاہتی ہے کہ نہیں ہو, اس کو قانونی حق تو حاصل ہے, اس کے وکیل جائیں اپنا مقدمہ پیش کریں. صحیح, مسلم لیگ نے اپنا مقدمہ پیش کریں. اگر گنتی جو ہے اس کو دوبارہ گنتی میں کوئی پس و پیش نہیں کرنی چاہیے. ہماری سیاسی جماعتوں کو دوبارہ گنتی ہو جائے تاکہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے. اگر ووٹ کہیں مسترد ہوئے غلط طریقے سے تو اس کی نشاندہی ہو جائے. چلیں یہ اس پہ بھی کنور دلشاد صاحب سے بات کرتے ہیں, سابق سیکرٹری الیکشن کمیشنر پاکستان رہ چکے ہیں. لیکن اس سے پہلے یہ جو انتخابی اصلاحات کا پیکج ہے جو آج ڈاکٹر بابر اعوان صاحب, وفوا چوہدری صاحب بھی اس کا ذکر کر رہے ہیں, الیکٹرانک مشین کی بات کر رہے ہیں, اور کہہ رہے ہیں جی 2017 کا جو اصلاحات تھی, انتخابی اصلاحات, ان میں مزید 49 ترامیم متعارف کرانے کا پلان رکھتی ہے حکومت. 3 بنیادی موضوعات ہیں, ایک الیکٹرانک ووٹنگ کا سسٹم, دوسرا اوورسیز پاکستانی کو ووٹنگ کا حق دینا, اور تیسرا جو سیاسی جماعتوں کی رجسٹریشن ہے, ان کے سالانہ کنونشن ہونے کے معاملات ہیں. یہ 3 فیچرز ہیں. اصل بات یہ ہے کہ 2017 کا جو ایکٹ ہے مختلف سیاسی جماعتوں کے درمیان ایک بڑی طویل مشاورت کے بعد وہ قانون میں تبدیلیاں کی گئیں, الیکشن کمیشن کو ایمپاور کیا گیا اور بہت سی اصلاحات متعارف کرائی گئی. اور آپ نے دیکھا کہ اس کے بعد یہ جو الیکشن کمیشن اس وقت ہے وہ بڑا اسرٹیو ہے, اور اس طریقے سے اس نے بڑی شکایات کا جو ازالہ کیا ہے بہت تیز رفتاری کے ساتھ کیا, اور اس نے اپنا ایک تحکم قائم کیا ہے. اب وہ 2017 کے بعد اگر کچھ اور تبدیلیوں کی ضرورت ہے, اب جنہوں نے کہا جی تو وہ تبدیلی کر لی جائے, یہ ایک آن گوئنگ پروسیس ہوتا ہے. اب وہ دیکھیے الیکٹرانک مشینوں کا تعلق ہے, جہاں تک یہ ایسی بات نہیں ہے کہ آپ پلک جھپکتے میں یہ کر دیں, یہ الیکشن کمیشن کے کرنے کا کام ہے.
कई जगह तजर्बा हो चुका, वो नाकाम हुआ है। ये शहबाज शरीफ साहब तो यही कह रहे हैं ना कि दुनिया भर में ये निज़ाम मुस्तरद हुआ, नाकाम। ये इस्लाहात की बात नहीं और है। इलेक्शन कमीशन को भी इस पे एतराज़ है। दूसरी बात यह है कि ओवरसीज पाकिस्तानी उनको वोट कैसे देंगे, ये भी एक बहुत ही मुश्किल मरहला है, क्योंकि पार्लियामेंट्री पॉलिटिक्स में आप हल्का वाइज आपको वोट देने पड़ते हैं, और आप कैसे दुनिया भर में पोलिंग स्टेशन कायम करेंगे, किस तरीके से पोलिंग कराएंगे, तो ये भी एक बड़ा पेचीदा मामला है, कोई आसान मामला नहीं। लेकिन फवाद चौधरी साहब ये समझते हैं कि ये जो नई इलेक्ट्रॉनिक मशीन्स हैं उनका तजुर्बा कामयाब हुआ है, और धांधली का जो इल्ज़ाम लगता है, पर्ची चोरी का जो इल्ज़ाम लगता है, गलत बैलेटिंग का जो इल्ज़ाम लगता है, वो इस नुस्खे से उसका तदारुक हो सकेगा। 2018 का जो इलेक्शन था, 2018 का था जी जी, उसमें गिनती जो है कैसे हुई थी, RTA सिस्टम था ना, वो क्या हुआ, बैठ गया था ना, तो मशीनें कहाँ गई? नहीं, वो कह रहे हैं कि जब तक उनको मशीनों को भी हाथ चलाएंगे ना, तो इसलिए ये मामला ऐसा नहीं है कि आप कनपट्टी पे पिस्तौल रख दें और अपनी मनमानी करें। ठीक, जो इस गौर खौस के बाद आपको यकीनन इस्लाहात करनी चाहिए, जहां लूप होल हो उसे प्लग करें। कमर साहब आपको खुशामदीद कहते हैं सर प्रोग्राम में। उससे पहले मैंने चूंकि शहबाज शरीफ साहब का जिक्र किया था कि उन्होंने तो यकसर मुस्तरद किया है, और जिस पर फवाद चौधरी साहब को एतराज़ भी हुआ, लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब कुछ देर पहले मुखातिब थे, वो शामी साहब ये समझते हैं कि बेहतर होगा कि इस्लाहात पर इलेक्शन कमीशन ही अपना किरदार अदा करे। एक दूसरा वो ये कहते हैं कि जो धांधली करने वाले हैं उनके साथ इंतखाबी इस्लाहात पर क्या बात हो सकती है। ये तो फिर वो ये कहते हैं कि हम तैयार भी हैं इंतखाबी इस्लाहात के लिए। एक बुनियादी बात वो कर रहे हैं, वो कहते हैं कि कराची के ज़िमनी इंतखाब में इस्टेब्लिशमेंट का किरदार हमें नज़र नहीं आया, यही हम चाहते हैं कि इस्लाहात का बुनियादी नुक्ता ये होना चाहिए। देखिए, पहली बात यह है कि इलेक्शन कमीशन उसमें एक फरीक होगा, लेकिन इस्लाहात करनी है पास पार्लियामेंट में, तो पार्लियामेंट जो है उसके जो अंदर पार्टीज हैं उनको इसमें देखना चाहिए कानून में क्या इंप्रूवमेंट होनी चाहिए। कंवर साहब आप ये फरमाएं कि ये 2017 का जो एक्ट है, जो बड़ी तवील गौर खौस के बाद जिसे बनाया गया था, आप ये महसूस करते हैं कि इसमें कोई बुनियादी तब्दीलियों की जरूरत है? हाँ, इसमें शामी साहब बहुत सी तब्दीलियों की जरूरत है, इसमें इनकलाबी किस्म की तब्दीलियों की जरूरत है। उस वक्त ये जो 26 रुकनी इंतखाबी कमेटी बनी थी इसहाक डार साहब की सरबराही में, बाद में और हमारे लाल मिनिस्टर थे जाहिद साहब, वो सारी इन्होंने जो कोशिशें की, उस वक्त हालात बड़े खराब थे। PTI तावन नहीं कर रही थी, और 26 रुकनी कमेटी जो है वो तकरीबन 2 साल 2.5 साल तो काम करती रही, लेकिन वो बददिली से काम किया। लेकिन बहरहाल इसके बावजूद भी बेहतर इस्लाहात आई, उसमें कोई ज्यादा इस्लाहात नहीं थी। उन्होंने ये किया था कि जो 76 से लेकर ये 2008 तक जितने भी इलेक्शन तरमीमें होती रही, जो 8 किताबें छपी हुई थी, उन किताबों को उन्होंने यकजा करके उसका नाम रख दिया इलेक्शन एक्ट 2017। इसमें कोई नई चीज नहीं थी, सिवाय चंद बातों के भी इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान को उन्होंने फाइनेंशियल एम्पावरमेंट और मजीद दी, और उसके बाद सीटें एडजस्ट करने की भी कुछ इजाजत दे दी गई। लेकिन इस वक्त जो कंटेम्प्ट की पावर्स हैं वो तो इलेक्शन कमीशन के पास मौजूद है ना, शुरू से मौजूद है। ये उन्होंने इलेक्शन 2017 में शुरू से ही है, जिस वक्त ये इलेक्शन कमीशन बना है 56, मगर इलेक्शन कमीशन ने उन्हें एक्सरसाइज नहीं किया कभी इस पावर को, कभी इस्तेमाल नहीं किया उन्होंने, बिल्कुल वो अपने कभी इसका नौबत नहीं आई। लेकिन इसके बहरहाल ये जो बाकायदा जो उनको पावर दी गई है, बड़ी पावर दी गई है, उसको उन्होंने तशरीह कर दी, इंटरप्रिटेशन कर दिया। उसमें इलेक्शन एक्ट 2017 का सेक्शन 10 जो है उसमें उनको और मजीद एम्पावरमेंट की कि भी आप कंटेम्प्ट लगा सकते हैं और सजा भी दे सकते हैं। लेकिन बहरहाल वो एक अलग बात है। अब जो एक बड़ी अच्छी बात ये है कि 49 तरमीमें इन्होंने प्रपोज की है, नहीं जी 49, जिसमें आजम सवादी साहब और इसके साथ ये बाबर रवान, इन्होंने बैठ के उन्होंने 49, वो ठीक है, उसको मैंने भी पढ़ा है, देखा है, बाद नजर में वो बेहतर है। हम ये समझते हैं ये तो बड़ा आसानी से और इलेक्शन कमीशन एम्पावरमेंट मिल जाएगी, इसमें किसी पार्टी को एतराज होना चाहिए ना हो चाहिए, उनकी अपनी पॉलिसी है। लेकिन हम ये चाहते हैं शामी साहब कि जब आपने 49 तरमीम की है तो पब्लिक को दिखाएं ना, अखबारात में आप दिखा दें कि हम ये नई तरमीम जो है तमाम अखबारात में, नेशनल अखबारों में आ जाए कि ये तरमीम हम करना चाहते हैं। इसमें आप हो गए, सिविल सोसाइटी हो गई, हम जैसे लोग हो गए, अपनी राय भी दे सकेंगे कि हम इसमें आप तरमीम कर लें। इसके बाद अपोजिशन जो है वो खुद ब खुद टेबल पे आ जाएगी, हाँ भी ठीक है,
उसमें तो कोई ऐसी बात नहीं, लेकिन इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का रास्ता अलग रखें, इसके साथ शामिल ना करें। वो एक बहुत पेचीदा मामला है, आपने भी कह दिया, हमने भी कहा है कि ये बहुत ही मुश्किल तरीन मरला है। ये आसानी है, इंडिया में 25 साल में जाके कंप्लीट हुआ है, 1980 से लेकर 2004 तक। इसके बाद जाके उन्होंने उसको कम किया, लेकिन फिर भी उसमें बड़े एतराजात हैं। तो हम ये चाहते हैं कि वो अलग रखें और ये जो 49 तरमीमें जो आई है इस पर काम करें। अच्छा, ये फरमाइएगा कि जो ओवरसीज पाकिस्तानियों को वोटिंग का हक देने का मामला है वो क्यों कर मुमकिन नहीं है? वो तो होना चाहिए, वो तो एक अरसे से डिमांड रही है। कैसे वोट डालेंगे वो? दुनिया के किसी मुल्क में भी ओवरसीज पाकिस्तानी हो या कोई भी हो अंसारी के वतन, उनको कोई भी वोट इंटर वोटिंग का तरीकाकार नहीं है। इसमें शफाफियत नहीं है, इसमें राजदारी नहीं है, इसमें सिक्रेसी नहीं है। तो ये एक महज एक पॉलिटिकल नारा है। और इमरान खान ये समझते हैं, प्राइम मिनिस्टर साहब, कि मेरे जो 70 लाख जो ओवरसीज पाकिस्तानी है वो अगर वोट कास्ट करने की इजाजत दे दें तो मुझे काफी फायदा पहुंच सकता है। लेकिन अभी इलेक्शन कमीशन ने इस पर तजर्बा किया था बाई इलेक्शन पे, तो यकीन जाने शामी साहब 400 में पाकिस्तानियों ने वोट कास्ट किया और इलेक्शन कमीशन का 15 करोड़ रुपया खर्च हुआ। अब इन्होंने जो अभी एस्टिमेट लगा के दिया है इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने, उसमें कहा अगर हम सिस्टम को ले भी आए तो इस पर 50 अरब रुपए का खर्चा है और फिर भी हम इसकी शफाफियत पर जमात नहीं देते। ये मौजूद ऐसा है कि जिसमें बड़ा संजीदा गौर खौस की जरूरत है। हाँ। इस पर कोई नारेबाजी से काम नहीं चल सकता। बिल्कुल। यानी किस तरीके से, यानी एक तो बड़ा तरीका, लोग कहते हैं पोस्टल बैलेट कर ले आप, मगर उसकी फिर सेंटिटी क्या होगी, उसकी सिक्योरिटी कैसे होगी, वो भी एक नया दरवाजा खुल जाएगा, नया इशू होगी। और एक तीसरा इशू भी है सर, अगर आप बात पूरी कर चुके हैं, वो जो कह रहे थे कि सियासी जमातें पाबंद होंगी 1 साल में 1 या 2 बार अपना, नहीं वो कन्वेंशन तो बाद में कराएंगे। और फिर दूसरा वो कह रहे हैं कि जी 10,000 मेंबर्स किसी के पास अगर होंगे तो उस सियासी जमात को रजिस्टर किया जाएगा। दुरुस्त है, बिल्कुल कर लें, वो मेंबरशिप का रिकॉर्ड रख लें। अभी तो आप देखें उनके जो फॉरेन फंडिंग केस है वो कितना अरसा हो चुका है, वो किसी नतीजे पे नहीं पहुंच रहा। कुंवर साहब क्या बात है? आज भी वो कह रहे हैं आपको, बाबर साहब जो है, आपको हम लैपटॉप इस्तेमाल करने की इजाजत देंगे। अकबर बाबर ने कहा था कि मुझे लैपटॉप की इजाजत, सुकनी कमेटी कह रही। तो ये जो फंडिंग के रिसोर्सेज हैं, इनको भी बहुत ज्यादा देखने की जरूरत है। क्यों कंवर साहब, ये क्या वजह बनी कि फॉरेन फंडिंग जैसे जो मामला हैं, केसेस चल रहे हैं, अरसे से चली जा रहे हैं, उनका कोई मतलब मंतकी अंजाम ही नहीं हम देखने को मिल रहा? वो जनाब जामी साहब बहुत सीरियस मामला है और उसमें मामला यह है, उसमें बड़ी बड़ी अहम शख्सियात उसमें शामिल हैं जो गैर मुल्की थे, पाकिस्तानी पे नेशनलिटी थी, उनका पाकिस्तान नेशनलिटी नहीं थी, उनकी अमेरिकन नेशनलिटी थी, ब्रिटिश नेशनलिटी थी, थे तो पाकिस्तानी। उसमें आरफ नकवी का नाम भी आ रहा है, सब कुछ लॉन आ रहा है, तो बड़ी उसमें। लेकिन इलेक्शन कमीशन की जो स्क्रूटनी कमेटी जो है वो फाइनल स्टेज पर आ गई है। अब ये रमजान के बाद, ईद के बाद जो है वो अपनी रिपोर्ट इलेक्शन कमीशन पे पेश कर देगी। लेकिन जहाँ तक लैपटॉप का मामला है, हमारी भी बात हुई है, वो कहते हैं कि वो लैपटॉप अगर दे के इस्तेमाल किया तो तस्वीरें खींच ले लेंगे, उसकी सिक्रेसी नहीं रहेगी स्क्रूटनी कमेटी की। तो उनका ज़बानी तौर पर यह कहा कि आप जो भी नोट लिखना चाहें, जो अपने कलम से जो भी आप कलम लिख लें, जो भी अपने अदाद शुमार ले लें। मगर कंवर साहब, इस मामले को रेगुलराइज करने की जरूरत है। अगर आप मदरसों की फंडिंग का हिसाब कर रहे हैं, अगर आप NGOs की फंडिंग का जायजा ले रहे हैं, तो सियासी जमातें जो हैं उनकी फंडिंग जो है वो ट्रांसपेरेंट होनी चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल, ये हम तो चाहते हैं कि ट्रांसपेरेंट और ये चाहिए। और ये इस पर यह है कि बहरहाल चूंकि बहुत अरसा गुजर गया और नागुज़ीर हालात ऐसे पैदा हो गए कि इलेक्शन कमीशन अपनी पावर इस्तेमाल नहीं कर सका। लेकिन अब हमारे सुनने में ये आया है, हमारी इत्तला के मुताबिक, कि अब ये आखिरी स्टेज पर है। ये रमजान से पहले भी मुमकिन है कि वो रिपोर्ट जो है वो इलेक्शन कमीशन को पेश कर देंगे। बहुत बहुत शुक्रिया कुंवर दिलशाद साहब आपके वक्त का। देखिए, मैं इस बात को मैं इस बात से इत्तेफाक नहीं कर सकता कि आप किसी एक बहाने से, किसी दूसरे बहाने से ये पार्टियां इस मामले में कोई गौर खौस करने को तैयार ना। इनको बैठना चाहिए पार्लियामेंट के अंदर और जो इस्लाहात मुमकिन है वो करनी चाहिए। ये जो EVM मशीन्स की बात हो रही है ना, इलेक्ट्रॉनिक मशीन्स की, तो आपको पता है अभी इंडिया में भी 5 रियासतों में इंतखाब हुआ है। तो आसाम में BJP के एक MP थे जिनकी गाड़ी से ये मशीन निकली है, वो वीडियो वायरल हुई और अब वहाँ भी आसाम के नताइज पर भी शुकुक शुबात देखना चाहिए, जायजा लेना चाहिए।
اب دیکھیں ایک تو آپ کے ہاں تو انڈیا میں تو گنتی ہوتی ہے مہینوں لگتے ہیں جی وہ مرحلہ وار ہفتوں لگتے ہیں مرحلہ وار ہوتے ہیں اور گنتی اکٹھی ہوتی ہے ایک جگہ پہ آپ ہمارے ہاں پولنگ ختم ہوتی ہے گنتی شروع ہو جاتی ہاں جی وہاں پولنگ بھی کئی دن ہوتا ہے بعض اوقات کئی مرحلوں میں ہوتی ہے بالکل دیکھیے آپ صحیح ہے وقت سر کم ہے 2 منٹ رہ گئے ہمیں میرے پاس غور کرنا چاہیے اپنے حالات پر بالکل ٹھیک بہرحال بی جے پی کو 3 ریاستوں میں شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے یعنی ویسٹ بنگال میں جہاں ممتا بنرجی کی جماعت جو ہے کانگریس ترنمول وہ جیتی ہے دوسرا ان کو کیرالا میں اور تیسرا انہیں تامل ناڈو میں انہیں شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے البتہ آسام میں وہ اپنی گورنمنٹ بچا گئی ہیں اور دیکھیے یہ جمہوریت جو ہے اس میں ایسا ہی ہوتا ہے اب یہ کوئی مستقل کسی کے پاس یعنی ٹھیکہ نہیں ہوتا اجارہ داری نہیں ہوتی بس آپ آئے اور گئے اور ابھی یہاں جب یہاں بھی الیکشن کی بات ہوتی ہے نا تو ضروری نہیں ہے کہ جو آج جو حکمران ہیں وہ اپوزیشن میں رہے 20-22 سال سر آج 3 مئی ہے تو آزادی صحافت کا عالمی دن بھی ہے پاکستان کا جب ذکر کیا جاتا ہے تو انٹرنیشنل جو صحافتی ادارے ہیں وہ بڑے بڑے سوالیہ نشان ہمارے اوپر اٹھاتے ہیں کہ پاکستان کا شمار وہ 5 خطرناک ترین ممالک میں کرتے ہیں آزادی صحافت کے اعتبار سے وجہ یہ ہے کہ 1990 سے 2020 تک 138 صحافی جان کی بازی ہار چکے ہیں ان دی لائن آف ڈیوٹی یہ درست ہے یہاں مگر دہشت گردی کے خلاف جنگ بھی تو لڑی ہے نا ہم نے وہ بھی ایک فیکٹ ہے تو وہ بھی ایک فیکٹ ہے نا اس کو بھی آپ نظر انداز نہیں کر سکتے پاکستان میں آزادی صحافت کی کو مشکلات ہیں مسائل ہیں ہمارے اداروں کے لیکن یہ جو 5 خطرناک ترین ملکوں میں شمار کیا جاتا ہے آپ دل پہ ہاتھ رکھ کے بتائیں یہ درست بات نہیں یہ بظاہر تو درست بات پاکستان رینکنگ اس کی جو کرتے ہیں وہ جو جرنلسٹ کے اوپر جو اٹیکس ہوتے ہیں نہیں دیکھیں آنکھیں بند کر کے ہوتی ہے یا آنکھیں بند کر کے جنگ لڑ رہے ہیں دہشت گردی کی وارداتیں ہو رہی ہیں اور ہزاروں لوگ مر چکے ہیں اور اس کے بعد آپ وہ پیمانے لے کے بیٹھتے ہیں پاکستان میں یہ مشکلات درپیش ہیں شکایات بھی پیش ہمیں ابھی ابصار عالم جو ہیں ان پہ حملہ ہوا ہے ابھی ہمارے مطیع اللہ جان جو ہیں ان کو اغوا کیا گیا شکایات ہیں لیکن میں یہ نہیں مانتا پاکستان اس خطے میں آپ دیکھ لیں یہ نہیں میں مانتا کہ اس خطے میں پیچھے ہے دوسروں سے نہیں اس خطے کے حوالے سے تو آپ افغانستان کو دیکھ لیں ایران کو دیکھ لیں انڈیا کو دیکھ لیں بنگلہ دیش کو دیکھ لیں پاکستان جو ہے تو یہ بات ٹھیک ہے جتنی بیماری ہو اتنا ہی ذکر کرنا چاہیے ایک بریک آن پہنچے ناظرین آپ ہمارے ساتھ رہیے گا ناظرین آج کے پروگرام میں اتنا ہی آپ سے ملاقات ہوگی کل تب تک لیے اجازت دیجیے گا اللہ حافظ